بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں اپنے اس ویڈیو میں جو آپ لوگوں تک میسج پہنچانا چاہ رہی ہوں, دیکھیں میں جہاں سے بھی گزر رہی ہوں, جس بھی گلی سے, جس محلے سے, جس بازار سے, ایون دین کے کوئی ٹی وی کا چینل بھی اگر آن کر رہی ہوں, تو ایک خاص قسم کا اہتمام ہو رہا ہے کم اپ کمنگ ایونٹ پہ. یعنی ایک ایونٹ آ رہا ہے جس کے اہتمام کے لیے جگہ جگہ سجائے جا رہے ہیں, چوک سجائے جا رہے ہیں, گلیاں, بازار, اور الیکٹرانک میڈیا بھی اس کا باقاعدہ اہتمام کر رہا ہے. اب وہ کس ایونٹ پہ اس کا اہتمام کر رہے ہیں اور اس ایونٹ کا کیا نام ہے؟ اس کا نام ہے ویلنٹائن ڈے. حیرت کی بات ہے. اب یہ ویلنٹائن ڈے کی اگر ہسٹری ہم پڑھیں, اگر اس کی تاریخ پڑھیں, تو یہ کیا ہے کہ ایک غیر مسلم, ایک غیر مغربی بندہ ہے, اس نے شادی سے پہلے ایک غیر عورت, ایک غیر مرد کے ساتھ اس کے تعلق کو جو ہے وہ جائز قرار دیا تھا. یہ ویلنٹائن ڈے کی چھوٹے سے مختصر لفظوں میں حقیقت ہے. اور وہ مغرب کے لوگ ہیں, وہ جس طرح بھی چاہیں اپنی نسلوں کو جو مرضی سبق دیں, لیکن یہ ملک پاکستان, یہ ملک پاکستان اسلامی ملک ہے, اسے دین کے نام پہ لیا گیا تھا, اور یہاں پہ ویلنٹائن ڈے کی پروموشن کی کوئی تک ہی نہیں بنتی. ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت ہیں. یہ ویلنٹائن ڈے ہماری کوئی, اس کی اسلامی تاریخ نہیں ہے, دین میں اس کا کوئی نام نہیں ہے, نہ ہی یہ جائز ہے. الیکٹرانک میڈیا پہ دیکھیں, الیکٹرانک میڈیا پہ باقاعدہ طور پہ ویلنٹائن ڈے کی ایڈورٹائزمنٹ کی جا رہی ہے. کس طریقے سے کی جا رہی ہے؟ وہ باقاعدہ طور پہ اپنے مارننگ شوز میں اپ کمنگ ایونٹ پہ ایڈورٹائزمنٹ کر رہے ہیں, لوگوں کو اٹریکٹ کر رہے ہیں. اور ایک ریڈ, دیکھیں کلر, سرخ رنگ کے کلر پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. سرخ رنگ کا کلر کوئی معنی نہیں رکھتا اس بات میں, یہ خوبصورت کلر ہے. ہمارے پاکستان کی جو دلہنیں ہیں وہ بھی سرخ کلر پہنتی ہیں, لیکن اس کلر کو ویلنٹائن ڈے کے ساتھ ملا کر اس کو سیلیبریٹ کرنے پہ مجھے اعتراض ہے. ہم اپنے ملک پاکستان کی, جو ہمارے آنے والا, جو ہمارا مستقبل ہے, ہماری نسلیں ہیں, انہیں کیا سبق دے رہے ہیں, کیا لیسن دے رہے ہیں؟ چیف جسٹس صاحب, تھوڑی سی توجہ ادھر بھی فرما دیں, صرف بیریئر ہٹانے پہ توجہ نہ دیں کہ فلاں جگہ سے بیریئر ہٹا دو, توجہ یہ بھی دیں کہ الیکٹرانک میڈیا کا کیا کردار ہے, ہماری نسلوں کو کس طرح برباد کر رہا ہے الیکٹرانک میڈیا. آپ تھوڑی سی توجہ دیں, تھوڑا سا ادھر بھی اپنا دھیان کریں. آپ نے کہا ہے نا کہ ایک سال تک آپ اپنی فیملی کے لیے نہیں ہیں, آپ صرف ملک پاکستان کے لیے ہیں, تو خدا را یہ ملک پاکستان میں ہی ویلنٹائن ڈے پروموٹ ہو رہا ہے. ادھر بھی توجہ دیں, ہماری بیٹیوں کو, ہمارے بچوں کو ویلنٹائن ڈے کے نام پر بے حیائی سکھائی جا رہی ہے. کیا کہا جا رہا ہے کہ ریڈ روز خریدو, ریڈ اپنا کوئی بھی کلر کی کوئی بھی گفٹ لو, اور جا کر چوک میں, کسی پارک میں, کسی چوراہے پہ جا کر کسی غیر مرد سے ملو اور مل کر اس کو گفٹ جو ہے وہ دے دو. یہ پروموٹ ہو رہا ہے الیکٹرانک میڈیا پہ, باقاعدہ طور پہ وہ الیکٹرانک میڈیا پہ اس کا نام دکھایا جا رہا ہے کہ یہ ایونٹ آ رہا ہے ویلنٹائن ڈے, آپ سیلیبریٹ کریں. خدا را پہن رہا ہے, میری آپ سے بھی گزارش ہے, آپ کیوں ان چیزوں کی طرف توجہ نہیں دے رہے, کیوں ان چیزوں پہ غور نہیں کر رہے؟ ہم ملک پاکستان میں رہتے ہیں, دین کے نام پہ یہ ملک لیا گیا تھا. خدا را اس ملک پاکستان کو اس طرح بے حیا نہ کریں, بے حیائی نہ پھیلائیں. اس میں تعلیمی اداروں میں باقاعدہ یہ دن سیلیبریٹ ہو رہا ہے, مختلف کالجز میں میں نے بورڈز لگے دیکھے ہیں اور پمفلٹ بنے ہوئے کہ ویلنٹائن ڈے سیلیبریٹنگ فلاں فلاں ڈیٹ 14 فروری کو فلاں کالج میں, فلاں یونیورسٹی میں, اور اس پہ باقاعدہ مینشن کیا گیا کہ ہر لڑکا ہر لڑکی ریڈ کلر پہن کر آئے. کیا اور وہاں پہ باقاعدہ ڈانسز کا اہتمام ہو رہا ہے, باقاعدہ وہاں پہ ڈانس کا بندوبست کیا گیا ہے, میوزیکل پروگرام ہو رہے ہیں. خدا را میری آپ سے گزارش ہے, ہاتھ جوڑ کر پیمرا, ملک پاکستان کو اس طرح دنیا میں اس طرح اس کا نام بدنام نہ کریں, دین کا نام اس طرح نام مت بدنام کریں. اگر آپ نے کچھ کرنا ہی ہے الیکٹرانک میڈیا پر, تو آئیں سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی سیرت پڑھائیں, سیدہ عائشہ صدیقہ کی سیرت پڑھائیں, صحابیات کی سیرت پڑھائیں, بچوں کو صحابہ اکرام کی سیرت پڑھائیں, تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و دہا کے مکھڑے والے کی سیرت پڑھائیں. یہ کیا میسج دے رہے ہیں آپ لوگوں کو؟ ملک پاکستان خدا را وہ قائد اعظم محمد علی جناح کی روح بھی تڑپتی ہوگی, جب ان حال یہ حالات دیکھتی ہوگی تو ان کی روح تڑپتی ہوگی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے. میرے
میرے نوجوان, ملک کے نوجوان جو ہمارا مستقبل ہیں, جن کے کندھوں پہ اس ملک کے پاکستان نے پروان چڑھنا ہے, ترقی کرنی ہے, وہ بے حیائی بے راہ روی کا شکار ہو رہے ہیں. یہ الیکٹرانک میڈیا میں آپ کو مسلسل پیمرا اور چیف جسٹس صاحب آپ کو مسلسل گزارش کر رہی ہوں, یہی کہہ رہی ہوں ان کی طرف توجہ دیں. یہ بے حیائی کے, میں پھر سے کہوں گی, اڈے ہیں, گھر ہیں. ویلنٹائن ڈے پہ سختی سے ملک پاکستان پہ بین کیا جائے. اور آپ سب میرے بہن بھائیوں سے گزارش ہے, ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور چیف جسٹس صاحب تک پہنچائیں, تاکہ ہمارا یہ میسج ان تک پہنچے. اور الیکٹرانک میڈیا پہ 14 فروری کو بجائے اس کے کہ ویلنٹائن ڈے کی سیلیبریشن کے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل نعت سجائی جائے, سیرت سیدہ فاطمہ الزہرا کی سیرت جو ہے وہ سجائی جائے. خدا را میرے ساتھ چلیں, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, شیئر کر کے اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے. پھر میں ایک نقطہ اور آپ کو بتا دوں, ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی قصور کی زینب, یہی بے حیائی پھر جب ہمارے گھروں میں آتی ہے تو پھر عمران جیسے گندے لوگ, ان کے خیالات گندے ہو جاتے ہیں, ان کی سوچیں گندی ہو جاتی ہیں. پھر ہر گھر میں زینب موجود ہے اور پھر ہر گھر میں عمران بھی موجود ہے, پھر ان کی سوچوں میں گندی باتیں آتی ہیں, ان کے خیالات گندے ہوتے ہیں, اور پھر وہ زینب جیسے معاملات اٹھتے ہیں. خدا را ہر کوئی اٹھے اپنی اپنی زینب کے لیے. ہمیں اپنی بچیوں کو محفوظ رکھنا ہے, ان کی عزتوں کو محفوظ رکھنا ہے. میری آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے اس احتجاج کا حصہ بن کے ملک پاکستان سے اس گندگی کا, اس بے حیائی کا خاتمہ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. وصلی اللہ تعالیٰ علی نور خلقی محمد و علیہ وصحبہ وبارک وسلم.